بسم اللہ الرحمن الرحیم. عید غدیر کا اسم اعظم 18 ذی الحج عید غدیر منائی جاتی ہے, اور یہ بہت بڑی خوشی کا دن ہے. اس دن روزہ رکھنے کی بڑی فضیلت ہے, کھانا کھلانے کی بھی بڑی فضیلت ہے, اور نماز اور درود. یعنی درود یہ وہ اسم اعظم ہے کہ جس دن مولا علی کی ولایت کا اعلان ہوا, لہذا اہل بیت پر جتنا ہو سکے آپ یہاں سے سلسلہ شروع کرتے ہیں. آج سے عید غدیر تک اور عید غدیر کے دن زیادہ سے زیادہ درود پاک کی تلاوت کریں, اور اہل بیت کے دشمنوں پر لعنت کریں. اس سے بڑا کوئی اسم اعظم نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ درود اور اہل بیت علیہ السلام کے دشمنوں پر لعنت کریں. تو یہ عید غدیر کا سب سے بڑا اسم اعظم ہے.